मॉनसून का 5वां स्पेल लाहौर में रिमझिम का सिलसिला सुबह से जारी है। लाहौर ये सुहाने मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। बारिश का ये सिलसिला कब तक जारी रहेगा, पीडीएमए की क्या पेशगोई है, जानेंगे अपनी नुमाइंदा सामिया सईद से जो इस वक्त पीडीएमए हेडक्वार्टर्स में मौजूद हैं। जी सामिया, बताइएगा। बिल्कुल, लाहौर के मौसम के हवाले से बात करते हैं तो आज दिन भर लाहौर का मौसम खुशगवार ही रहने वाला है। गुज़िश्ता चंद घंटों से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मुसलसल रिमझिम का सिलसिला जारी है, जबकि दिन भर भी वक्फे से बारिश का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। महकमा मौसमियात और पीडीएमए के मुताबिक ये मानसून का 5वां स्पेल है जिसकी बारिश गुज़िश्ता रोज़ भी धुआंधार स्पेल की बारिशों का आगाज़ हुआ और शहर के मुख्तलिफ इलाके ज़ेर आब भी आए, लेकिन आज बारिशों की रफ्तार थोड़ी सी मध्यम है और रिमझिम का सिलसिला जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में जारी है। दर्जा हरारत में भी वाज़ह कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है, जिसकी वजह से मौसम खुशगवार हुआ है और हब्स की जो कैफियत है उसकी शिद्दत जो है उसमें ख़ासा जो कमी है वो रिकॉर्ड की गई है। अगर बात करें बारिशों के सिलसिले की तो ये परसों तक यूं ही जारी रहने का इम्कानात हैं, जबकि परसों ये मतवक्का किया जा रहा है कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मौसलाधार बारिश भी रिकॉर्ड की जाएगी, तो शहरी जो हैं वो तमाम तरह एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। जी, समड़ियाल के नाला एक में सैलाबी सूरत हाल है। पानी घरों में दाखिल हो चुका, लोग घरों में महसूर होकर रह गए हैं। मजीद क्या तफसीलात हैं, ये जानते हैं अपने नुमाइंदे मुनीबुर रहमान से। जी मुनीब। जी, मैं इस वक्त समड़ियाल के नवाही गांव भोपालवाला में मौजूद हूँ। भोपालवाला में से गुजरने वाली नाला एक का बंद टूट गया है। आबादी के अंदर पानी दाखिल हो चुका है। नाले के करीब रहने वाले लोग डेरों पे और घरों में महसूर हैं। पानी का बहाव मुसलसल बढ़ रहा है। इस वक्त नाला एक में से 5000 क्यूसिक का सैलाबी रेला गुजर रहा है। सैलाबी पानी आबादी के साथ साथ कब्रस्तान, स्कूल, गलियों में मुसलसल बढ़ता ही जा रहा है। इंतज़ामिया का कोई भी नुमाइंदा इस वक्त यहाँ पर नहीं पहुँचा। सैलाबी पानी के बायस फसल जिसमें धान और मकई चारे की फसल को शदीद नुकसान पहुँचने का खदशा है। जी, पुणे से अफसोसनाक खबर है, जहां फायरिंग से खातून और 2 बच्चे जाँ बहक हो गए हैं, जबकि 2 अफराद जख्मी भी हुए हैं। जाँ बहक और जख्मी होने वालों का ताल्लुक एक ही ख़ानदान से बताया जा रहा है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके फरार मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है, जबकि पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाक़या पुरानी दुश्मनी का नतीजा है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानेंगे सलीम खान से। सलीम, बताइए। जी बिल्कुल सर, बुनेर के इलाका डगर के बेमता नए किले में फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक फायरिंग के नतीजे में एक ही खानदान के 3 अफराद जो है वो मुतासिर हुए। पुलिस ज़राए के मुताबिक फायरिंग में 2 बच्चों और 1 खातून समेत 3 अफराद जान बहक हुए हैं, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हालात में पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। जख्मियों को पूरी तौर पर इब्तिदाई तबी इमदाद फराहम की गई है, जिसके बाद इन्हें तशवीशनाक हालात में पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। देखिए, पुलिस के मुताबिक अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बहुत शुक्रिया सलीम। अब आपको बताएं कि बहरी नाकाबंदी ख़त्म की जाए, अमरीकी अफवाज को ईरानी बंदरगाहों के अतराफ से हटाया जाए। ईरान ने अपने हुर्मुज़ खोलने के लिए अमरीका को 6 शराइत पेश कर दी हैं। ईरानी कौमी सलामती काउंसिल के सेक्रेटरी बाकिर जुल्कदर ने कहा है कि ईरान को पहुँचाए गए नुकसानात का पूरा हर्जाना दिया जाए, मुंजमद असासे जारी किए जाएँ और ईरानी कौम पर आयद की गई गैर कानूनी पाबंदियाँ उठाई जाएँ। बाकिर जुल्कदर ने कहा कि अमरीका ने रवैया ना बदला तो अब नए हुर्मुज़ दोबारा नहीं खोली जाएगी। जंग हो या मुज़ाकरात, ईरान अपने इरादों से पीछे नहीं हटेगा। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस कहते हैं कि ईरान की यकीन दहानियों पर कोई एतबार नहीं, हम उन पर जितना दबाव डाल सकते हैं डालते रहेंगे और मशरिक़ वुस्ता से ज़्यादा तेल और गैस हासिल करते रहेंगे ताकि अमरीकी आवाम को पेट्रोल और तवानाई की कम कीमतों से फ़ायदा हो सके। उन्होंने कहा कि हमने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को तबाह कर दिया, उनकी फ़ौजी सलाहियत को भी ख़त्म कर दिया है। वेलकम बैक। अमीर जमात इस्लामी हाफिज ज़ैमुर रहमान का मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे का खैर मकदम ईरान और दीगर ममालिक को भी मुआहदे में शामिल करने की तजवीज़ दे दी। आपको अपडेट करें, उन्होंने कहा कि अफगान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात और आम के लिए ठोस इक़दाम करने चाहिए। देरपा आम के लिए बार्टर ट्रेड जोन का इंतज़ाम संजीदा कोशिश हो सकती है। में जो दिफाई एग्रीमेंट हुआ है पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान, हम उसका खैर मकदम भी करते हैं, उसे खुशाइन भी समझते हैं। फौरी तौर पर यह कोशिश होनी चाहिए कि अब ईरान भी इसमें शामिल हो जाए। कतर है, बांग्लादेश है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है और दीगर ममालिक भी फिर इसमें आते चले जाएं। अफ़गान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात भी
بات چیت بھی اور امن کے اوپر جو ہے وہ ٹھوس اقدامات کرنے چاہیے. افغان حکومت کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی سرزمین کو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دے. پیٹرول کی قیمت اس وقت اتنی زیادہ ہے جو کسی بھی طریقے سے جسٹیفائڈ نہیں ہے. 2 دن پہلے $74 فی بیرل پہ قیمت آ گئی تھی عالمی مارکیٹ میں کروڈ آئل کی، لیکن پاکستان میں 258 کے بجائے 333 روپے کا پیٹرول مل رہا ہے. کتنی بڑی آمدنی کا ذریعہ اس جنگ کو اور حالات کو بنا لیا گورنمنٹ نے. 8000 سے زائد ارب روپے پاکستانیوں کے سے وصول کیے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی لیوی کی مد میں. وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں کہ ملک میں پیٹرولیم قیمتوں کا چیلنج اب بھی موجود ہے. عالمی منڈی میں قیمتیں برقرار رہیں تو اگلے 2 دن میں عوام کو اچھی خبر ملے گی. اس طرح کی صورتحال ہم نے اپنے ہمسائے ممالک میں نہیں دیکھی، جن کے پاس $500 $600 ارب کے ذخائر تھے، کہ وہاں پہ پیٹرول پمپوں کے اوپر نہ صرف قطاریں لگیں پر لڑائی جھگڑا آپ کے سامنے کیمروں کی سکرینوں کے اوپر آیا. تو یقیناً پاکستان کے اندر قیمتوں کا چیلنج بہت بڑا ہمارے سامنے آیا، آج بھی سامنے کھڑا ہے، پر کم از کم قلت کا کسی جگہ کے اوپر بھی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ان کی ٹیم نے خارجہ محاذ کے اوپر مدد لے کے، معاشی محاذ پہ مدد لے کے کسی جگہ پہ نہیں آنے دی. اگر بین الاقوامی منڈی کے اندر قیمت یہاں پہ برقرار رہتی ہے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے ایک اچھی خبر خود بخود ہی آپ کے سامنے آئے گی. کینیڈا کے جنگلات میں آگ بھڑک اٹھی، 23,000 ایکڑ رقبہ لپیٹ میں آ گیا. صوبے برٹش کولمبیا سے سینکڑوں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا. 1500 فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مصروف عمل ہیں. سمر لینڈ میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی ہے. حکام کے مطابق آگ سے پھلوں کے باغات کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے، جبکہ گرم اور خشک موسم کے باعث آگ مزید پھیل سکتی ہے. دوسری جانب اسپین کے جنگلات میں بھی آگ سے 9,500 ایکڑ رقبہ جل کر راکھ ہو گیا. آگ بجھانے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے. فوج بھی امدادی کارروائیوں میں حصہ لے رہی ہے. تیز ہواؤں کے باعث آگ پر قابو پانے میں مشکلات کا سامنا ہے. سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. تو سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. تو سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. تو سپریم لیڈر بننے کے بعد مشتبہ خامنہئی کی پہلی ویڈیو جاری. ویڈیو میں وہ ایک وفد سے گفتگو کرتے نظر آ رہے ہیں. ویڈیو کب، کہاں اور کس مقصد کے لیے ریکارڈ کی گئی ایرانی میڈیا کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا. تو عمیر کچھ انٹرنیشنل خبروں پر نظر ڈال دیتے ہیں، کیا کچھ چل رہا ہے؟ بالکل، ہم نے آج ٹاپ ٹرینڈز میں بھی اس کا ذکر کیا تھا، اور جس میں ہم بات کرتے کلائمیٹ چینج کی اور بدلتے موسم کے حوالے سے. تو یورپ میں شدید گرمی ہے، ہیٹ ویو ہے، آتش زدگی کے واقعات میں اضافہ ہو چکا ہے. آپ فرانس کی بات کر لیں، اسپین، یونان، پرتگال کے جنگلات کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا ہے، جبکہ لاکھوں ایکڑ اراضی جل کر راکھ ہو چکی ہے. شفق، اور یہی نہیں بلکہ امریکہ اور کینیڈا میں بھی آگ سے جنگلات متاثر ہوئے ہیں، جبکہ ماہرین کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کے دنیا بھر میں تباہ کن اثرات مرتب ہو رہے ہیں. عمیر، اور یہ وہی بات جو آپ نے شروع میں بھی کوٹ کی تھی کہ ہم سب کو اب ایک ذمہ دار شہری ہونے کا فرض نبھانا چاہیے اور اپنے ماحول کا خود بھی خیال رکھنا چاہیے. بالکل، میکسیمم درخت لگائیں. لیکن جو صورتحال اس وقت دنیا بھر میں چل رہی ہے، اس پر ایک رپورٹ تیار کی ہے، آپ کو وہ دکھاتے ہیں.
شدید گرمی اور خشک سالی یورپ اور امریکہ کے لیے تباہی کا باعث بن رہی ہے. کئی ممالک خوفناک آگ کی لپیٹ میں. فرانس میں رواں سال بارشیں کم ہونے سے درخت سوکھ رہے ہیں. آتش زدگی کے واقعات بھی بڑھ گئے. ایک ماہ کے دوران 1,00,000 ایکڑ رقبہ جل کر راکھ ہو گیا. اب بھی کئی مقامات پر لگی آگ بے قابو ہے. ہزاروں مقامی لوگ اور سیاح بھی علاقہ چھوڑ چکے. اسپین میں بھی آگ نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی. رواں سال 3,00,000 ایکڑ جل چکا ہے جو ماضی کے مقابلے میں تقریباً 2 گنا زیادہ ہے. جولائی میں آتش زدگی کی وجہ سے 12 افراد لقمہ اجل بنے. یونان اور پرتگال میں بھی آگ کے شعلوں نے جنگلات کو نگل لیا. ہزاروں ایکڑ رقبہ ملیا میٹ ہو گیا مگر بے رحم شعلے تاحال بے قابو ہیں. امریکہ میں رواں سال آگ کی وجہ سے تقریباً 45,00,000 ایکڑ رقبہ متاثر ہوا. کینیڈا کے جنگلات میں بھی آتش زدگی کے 4,000 واقعات پیش آئے. 18,49,000 ایکڑ کا علاقہ جل کر راکھ ہو چکا. ماہرین کا کہنا ہے کئی ممالک میں موسمیاتی تبدیلی کے خطرناک اثرات مرتب ہو رہے ہیں. اگر اسی طرح صورتحال جاری رہی تو مستقبل میں درجہ حرارت مزید بڑھے گا. پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ سکتی ہے.